नाज़रीन, आपके बेपनाह इसरार पर हम शुरू करने जा रहे हैं ताज महल की कहानी, जो कि मुगल शहंशाह शाहजहां ने अपनी महबूब बीवी मुमताज़ महल के लिए तामीर कराया था। शाहजहां अपनी बीवी से बेपनाह मोहब्बत करता था। शायद ही किसी मुगल शहंशाह ने इतनी मोहब्बत की हो। ये कहानी दरअसल उसी मुगल बादशाह की दास्तान हयात है जिसने अहद वफा निभाया और अहले वफा में जिसका शुमार हुआ, जो शहजादा खुर्रम से शाहजहां बना। लाल किला आगरा के शाही महल से कुछ फासले पर एक और खूबसूरत मकान है, जिसके एक आरास्ता कमरे में एक 13 साला हसीन दोशीज़ा महवे ख्वाब है। इस लड़की ने अभी जवानी की सरहदों में कदम रखा है। ये उम्र ऐसी नहीं होती कि इंसानी जज्बात बरंगेख्ता हो जाएं, मगर शाही महल की रंगीन फजाओं ने दोशीज़ा की उमंगों और आरजुओं को वक्त से पहले बेदार कर दिया है। शहंशाह जहांगीर की हुस्न परस्ती और कैफो नशात की मजलिसों ने किले में रहने वाले हर शख्स को रंगीन ख्वाब देखने का आदी बना दिया है। वो दोशीज़ा भी माहौल के ज़ेरे असर कई दिन से मुसलसल एक ही ख्वाब देख रही है। ता हद्दे नज़र नर्म व नाजुक पौधों की तवील कतारें हैं। रंगारंग फूल नसीमे सबा के झोंकों से सरशार होकर शाखों पर झूम रहे हैं। नई नई कलियां चटक रही हैं और इन पर हल्की हल्की बारिश की फुहार पड़ रही है। तितलियां अनजानी जबान में फूलों को नगमे सुना रही हैं और भंवरे कलियों से सरगोशियां कर रहे हैं। दोशीज़ा चमन की रविशों से बेहिजाबाना गुजर रही है। दफतन एक जगह वो झिझक कर रुक जाती है। फूलों के अकब से दो इंसानी आंखें उभरती हैं और उसके रुखसारों पर नक्श होकर रह जाती हैं। दोशीज़ा इन नामहरम आंखों को इतने करीब पाकर बारे हया से सिमट जाती है और फिर खौफ से घबराकर उसकी आंख खुल जाती है। उसका पूरा बदन पसीने से शराबूर है। वो शदीद परेशानी के आलम में इधर उधर देखती है। कमरे की फजा में कोई तब्दीली नहीं आई। हर चीज अपनी जगह मौजूद है। नीलगू फानूस की मध्यम रोशनी ख्वाब का समा पैदा कर रही है, मगर दोशीज़ा की नींद उड़ चुकी है और वही खूबसूरत आंखें ख्वाबगाह में भी उसका ताक़ुब कर रही हैं। फिर वो आंखें हमा वक्त लड़की का पीछा करने लगी, यहाँ तक कि वो कमसिन दोशीज़ा इन आंखों के सहर में मुब्तला होकर परेशान सी रहने लगी। माँ बाप ने बेटी की उदासी का सबब पूछा तो उसने तबीयत की खराबी का बहाना करके अपने राज पर गहरा पर्दा डालने की कोशिश की, मगर मुलाजिमा मारुख की आंखों से ये राज पोशीदा ना रह सका। मारुख ने दोशीज़ा से इंतहाई राजदारी के लहजे में कहा, बीबी, मैं तुम्हारी हमदर्द हूँ, मुझसे दिल की बात कह डालो। मेरी आंखें तुम्हारे चेहरे पर कोई और ही तहरीर पड़ रही हैं। आंखों के जिक्र पर दोशीज़ा चौंक उठी और फिर रोने लगी। मारुख ने आगे बढ़कर अपने आंचल से उस दोशीज़ा के आंसू खुश्क करते हुए कहा, मेरी वफादारियों पर यकीन करो बीबी, मैं तुम्हें आखिरी सांस तक मायूस नहीं करूंगी। तुम्हारे बाप के मुझ पर बेशुमार एहसानात हैं। मारुख का लहजा इस कदर जज्बाती और पुरजोश था कि वो दोशीज़ा पिघल गई और उसने अपनी मुलाजिमा को अपनी आंखों के बारे में बता दिया, जो सोते जागते उसका ताक़ुब करती रहती थी। वो आंखें मुगल शहजादे खुर्रम यानी शाहजहां की आंखें थीं। कुशादा, रोशन और भूरे रंग की आंखें जिनकी पुतलियां स्याह थीं। मारुख अचानक उदास और परेशान सी नजर आने लगी। दोशीज़ा अपनी मुलाजिमा की ये बदली हुई हालत देखकर घबरा गई। क्या मैंने कोई गुनाह कर दिया है? दोशीज़ा की आवाज लरस गई थी। मारुख खोए खोए अंदाज में अपनी आकाजादी के दिलकश चेहरे को देखने लगी, जिसकी रंगत उड़ी उड़ी सी नजर आ रही थी। तुम खामोश क्यों हो मारुख? दोशीज़ा ने वहशत ज़दा लहजे में कहा। मारुख ने ख्यालों की दुनिया से निकलते हुए चौंक कर जवाब दिया, नहीं बीबी, अभी मैं कुछ नहीं कह सकती कि तुम्हारा ये फेल गुनाह है या कुछ और। दोशीज़ा के चेहरे पर वहशतों के गहरे रंग नुमायां हो गए थे। मारुख ने एक मुख्तसर से सुकूत के बाद दोबारा कहा, मगर तुमने इन आंखों को कहाँ देखा है? गुज़श्ता दिनों शहंशाह जहांगीर की तख्त नशीनी के मौके पर जब 17 दिन तक जश्न नौरोज मनाया गया था। दोशीज़ा रुक रुक कर बोल रही थी। क्या उन आंखों में तुम्हारे लिए भी कोई पैगाम था? मारुख पर एक अजीब सी कैफियत तारी होती जा रही थी। उन आंखों में मुझ जैसी आम लड़की के लिए क्या पैगाम होगा? दोशीज़ा की आवाज़ बुझी बुझी सी थी। वो तो बड़ी बेपरवाह और बेनियाज सी आंखें हैं। फिर उन आंखों के ख्वाब क्यों देख रही हो? मारुख ने शिकस्ता लहजे में कहा, मैं दिल के हाथों मजबूर हूँ। दोशीज़ा बहुत बेबस नजर आ रही थी। अभी वक्त है, मजबूरियों के हिसार से निकल जाओ, वरना इस मासूम सी जान पर क़यामत टूट पड़ेगी। मारुख ने उसे समझाना चाहा। यकायक दोशीज़ा के तेवर बदल गए।
और उसके अफसरदा चेहरे पर गुस्से की झलक नुमाया हो गई। ये नसीहत तो कोई शख्स भी कर सकता है, क्या तुम इसीलिए मेरी गमखारी का दम भर रही थी? दोशीज़ा का लहजा अचानक बहुत तल्ख हो गया। नहीं नहीं, मेरा हरगिज मतलब ये नहीं था, मारुख ने घबरा कर कहा। एक मुलाजिमा अपनी हुदूद से आगे बढ़ गई थी। आप आकाजादी हैं, जो दिल चाहे करें। दोशीज़ा ने महसूस कर लिया कि मारुख उसके खानदानी मर्तबे से डर गई है, इसलिए फरार की राह इख्तियार कर रही है। मारुख, वक्त के इस हादसे ने तुम्हें मेरा राजदार बना दिया है, दोशीज़ा ने अपने लहजे में नरमी पैदा करते हुए कहा। तुम्हें इस बात पर यकीन आ जाना चाहिए कि तुम कोई कनीज नहीं, मेरी हकीकी गमगुसार हो। तुमसे दिल की बात कहकर मैं किसी कदर सुकून महसूस कर रही हूँ। मुझे मशवरा दो कि मैं किधर जाऊँ। अगर वो आंखें इसी तरह मेरा ताक़ुब करती रहीं तो मैं पागल हो जाऊंगी। आप मुझे सोचने के लिए एक रात की मोहलत दें, मारुख ने जवाबन कहा। मैं नहीं चाहती कि कोई गलत मशवरा मेरे आका की बेटी को तबाह कर डाले। खुदा न करे अगर ऐसी सूरत हाल पेश आ गई तो मेरी जिंदगी, जो पहले ही एक अजाब है, जीता जागता जहन्नुम बन जाएगी। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। 13 साला दोशीज़ा जो शहजादे खुर्रम के इश्क में मुब्तला हो गई थी, उसका नाम अर्जमन था। वो मिर्जा गयास बेग की पोती थी और गयास बेग अकबर के दौरे हुकूमत में हिंदुस्तान आया और तरक्की करते करते अहम ओहदे तक पहुंचा। फिर मातूब होकर निकाला गया। जहांगीर तख्त नशीन हुआ तो उसने दोबारा गयास बेग को तलब किया और वजीर माल यानी वजीर खजाना बना दिया। अर्जुमंद एतकाद खान की बेटी थी, जो आगे चलकर तारीख में आसिफ खान के नाम से मशहूर हुआ। उसके अलावा अर्जुमंद को एक और एजाज भी हासिल था कि वो हिंदुस्तानी कलोपत्रा नूरजहां की हकीकी भतीजी थी। जब अर्जुमंद शहजादा खुर्रम के इश्क में मुब्तला हुई, उस वक्त नूरजहां का शौहर शेर अफगन मारा जा चुका था। हिंदू मौरखों का ख्याल है कि शेर अफगन को शहनशाह जहांगीर के इशारे पर कत्ल किया गया और इस कत्ल की वजह इश्क की वो चिंगारियां थीं जो नूरुद्दीन जहांगीर के दिल में दोबारा भड़क उठी थी। इसके बरक्स अंग्रेज मौरख जहांगीर को साजिश के इल्जाम से बरी समझते हैं। उनकी राय में शेर अफगन की मौत एक हादसाती मौत थी जिसका जहांगीर से कोई ताल्लुक नहीं था। दरअसल वाकया यह था कि शहजादा सलीम यानी जहांगीर अकबर की जिंदगी ही में नूरजहां की जुल्फों का असीर हो गया था। फिर जब अकबर को वली अहद सल्तनत के इश्क का इल्म हुआ तो उसने मेहरुन्निसा यानी नूरजहां के बाप मिर्जा गयासुद्दीन को बुलाकर सख्त लहजे में कहा कि वो जल्द अज जल्द अपनी बेटी की शादी कर दे। गयासुद्दीन ने फौरी तौर पर अली कली यानी शेर अफगन का इंतखाब किया और अकबर की मंजूरी के बाद नूरजहां की शादी कर दी। उस वक्त उस काफिर अदा औरत की उम्र 17 साल थी। जहांगीर ने इस जज्बाती हादसे को फरामोश कर दिया और नूरजहां उसकी जिंदगी से निकल गई। फिर जब अकबर ने शहजादे सलीम को मेवाड़ के राना के खिलाफ जंगी मुहिम पर रवाना किया तो अली कली भी उसके साथ था। अगर जहांगीर के दिल में नूरजहां के शौहर की तरफ से कोई हासिदाना जज्बा मौजूद होता तो वो इस मौके से फायदा उठाता और अली कली को जंग के दौरान बहुत आसानी के साथ ठिकाने लगा देता और जहांगीर की इस हरकत पर किसी को साजिश का गुमान भी ना होता। मगर हम देखते हैं कि जब इसी दौरान अली कली ने अपनी तलवार से एक शेर को हलाक किया तो जहांगीर ने उसकी बहादुरी की तारीफ करते हुए उसे शेर अफगन का खिताब दिया। इस वाक़े से अंदाजा होता है कि जहांगीर का दिल शेर अफगन की तरफ से आईने की तरह साफ था। लेकिन जब शहजादे ने बाप के खिलाफ बगावत की तो शेर अफगन उसका साथ छोड़ गया। ये पहला मौका था कि शेर अफगन की तरफ से जहांगीर के दिल में बाल आ गया और उसका जहन गुबार आलूद हो गया। फिर जब अकबर के इंतकाल के बाद 3 नवंबर 1605 को जहांगीर तख्त नशीन हुआ तो उसने शेर अफगन का कसूर माफ कर दिया और उसे जागीर देकर बंगाल रवाना कर दिया। उस वक्त बंगाल के हालात बहुत ज्यादा गैर तसल्ली बख्श थे और अफगान हिंदुस्तान के गोशे गोशे से सिमट कर वहां जमा हो रहे थे ताकि अपना खोया हुआ इक़्तिदार दोबारा हासिल कर सकें। शाही मुखबिरों ने फौरन जहांगीर को खबर दी कि शेर अफगन भी अफगान सरदारों के साथ साजिश में मसरूफ है। जहांगीर ने किसी ताखीर के बगैर बंगाल के गवर्नर को हुक्म दिया कि वो शेर अफगन को बुलाकर इस मामले की तहकीक करे और अगर वो मुजरिम करार पाए तो उसे गिरफ्तार करके दारुल हुकूमत आगरा भेज दिया जाए। कुतुबुद्दीन ने शाही हुक्म के मुताबिक शेर अफगन को तलब कर लिया। शेर अफगन के आते ही मुसल्लह मुहाफिजों ने उसे एक साजिशी समझकर चारों तरफ से घेर लिया। शेर अफगन अपनी ये तौहीन बर्दाश्त न कर सका और उसने मुश्ताइल होकर कुतुबुद्दीन पर हमला कर दिया। मुसल्लह मुहाफिज तेजी से झपटे और देखते ही देखते शेर अफगन को हलाक कर डाला। शेर अफगन के कत्ल के बाद उसकी बीवी मेहरुन्निसा यानी नूरजहां और बेटी लाडली बेगम को आगरा भेज दिया गया।
جہانگیر نے نور جہاں کو اپنی سوتیلی ماں سلیمہ بیگم کی خدمت پر مامور کر دیا۔ پھر جب ایک جشن بہارا کے موقع پر جہانگیر نے نور جہاں کو دیکھا تو پرانی یادوں کے زخم ایک بار پھر ہرے ہو گئے۔ اس وقت نور جہاں کی عمر 35 سال تھی، مگر وہ آج بھی 16-17 سال کی ایک حسین دوشیزہ معلوم ہوتی تھی۔ اگر نور جہاں کی بیٹی لاڈلی بیگم کو اس کے برابر کھڑا کر دیا جاتا تو وہ دونوں ہم عمر بہنیں نظر آتی۔ حسن کی اس کرشمہ سازی نے جہانگیر کو مسحور کر دیا تھا۔ پھر شاہی محل کے رازداروں نے یہ بات محسوس کر لی کہ جہانگیر ایک بیوہ عورت میں دلچسپی لے رہا ہے، وہ بیوہ عورت جو اپنی دوشیزگی کے زمانے میں اس کی محبوبہ رہ چکی تھی۔ وہ رات مارخ پر بہت بھاری تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ ارجمند کو کیا مشورہ دے۔ اگر ایک معصوم دوشیزہ اس طرح اپنے سینے میں عشق کو پرورش کرتی رہی تو پھر وہ دن دور نہیں جب بے قرار آرزوؤں اور بے چین جذبوں کا یہ آتش فشاں اس کے پورے وجود کو راکھ کا ایک ڈھیر بنا دے گا۔ مارخ نہیں چاہتی تھی کہ زمین کے ایک گوشے میں رہنے والی دوشیزہ آسمان پر چمکنے والے مہتاب کی تمنا کرے۔ ارجمند اور شہزادہ خرم کے درمیان ایک ناقابل عبور خلیج حائل تھی۔ خود مارخ نے بھی ایک دن اسی انداز کا خواب دیکھا تھا۔ اس کی ماں بچپن میں دنیا سے گزر گئی تھی اور باپ جہانگیر کے محافظ سپاہیوں میں شامل تھا۔ ماں کے مرنے کے بعد مارخ نے شاہی محل میں پرورش پائی تھی۔ پھر جب وہ جوان ہوئی تو اس کے باپ کو جہانگیر کے دوسرے بیٹے شہزادہ پرویز کا محافظ بنا دیا گیا۔ مارخ انتہائی دلکش نقش و نگار کی لڑکی تھی، اسے جو بھی دیکھتا بس دیکھتا ہی رہ جاتا۔ محل کی رنگین فضاؤں نے مارخ کے مزاج میں بھی شوخیاں بھر دی تھی۔ اس نے چھپ چھپ کر کئی بار شہزادہ پرویز کو دیکھا اور اس کے عشق میں گرفتار ہو گئی۔ مارخ شاہی کنیزوں کی زبانی ایسے بے شمار افسانے سن چکی تھی کہ کس طرح ایک شہزادے کی نظر ایک خادمہ پر پڑی اور پھر ایک دن وہ خادمہ ملکہ بن گئی۔ اس قسم کی جھوٹی کہانیوں نے مارخ کو گمراہ کر دیا تھا اور پھر وہ خیالوں کی دنیا میں اپنے آپ کو تخت سلطنت پر جلوہ افروز دیکھنے لگی۔ اس نے کئی مرتبہ خواب میں دیکھا کہ شہزادہ پرویز اسے ہیروں سے مرصع تاج پہنا رہا ہے۔ پھر ایک دن وہ حادثہ پیش آ گیا جس نے مارخ کی دنیا زیر و زبر کر ڈالی۔ وہ جان بوجھ کر پرویز کے سامنے آ گئی اور مغل شہزادے کی نظریں اس کے دلکش چہرے پر جم کر رہ گئیں۔ دوسرے روز پرویز نے اس کے باپ کو بلا کر کہا، ہم چاہتے ہیں کہ تم اپنی بیٹی کو ہماری خدمت پر مامور کر دو۔ یہ کیسے ممکن ہے شہزادہ عالم؟ ایک انجانے خوف سے مارخ کے باپ کی زبان لڑکھڑا رہی تھی۔ میں آپ کی ہر خدمت کے لیے حاضر ہوں، اب ہمیں تمہاری خدمت کی ضرورت نہیں، شہزادہ پرویز نے آمرانہ لہجے میں کہا۔ تم اسی وقت قصر شاہی میں رہ سکتے ہو جب تمہاری بیٹی ہماری خدمت کے لیے دل و جان سے آمادہ ہو جائے۔ تمہیں یقین کر لینا چاہیے کہ جب ہم ذل الہی شہنشاہ جہانگیر کے بعد ہندوستان کی تقدیر کے مالک بن جائیں گے، اس وقت تمہاری بیٹی بھی ملکہ عالیہ کا تاج پہن لے گی۔ میں بہت حقیر شخص ہوں شہزادہ عالم، مارخ کا باپ بھکاریوں کی طرح گڑ گڑا رہا تھا۔ مجھ پر رحم کیجئے کہ میری بیٹی کسی بھی طرح آپ کے لائق نہیں ہے۔ یہ ہم جانتے ہیں کہ یہاں کون کس قابل ہے۔ شہزادہ پرویز کی رعونت اپنی جگہ برقرار تھی۔ تو پھر مجھے قصر شاہی سے نکل جانے کی اجازت دیجئے، میں ہندوستان کے کسی بھی ویران گوشے میں سما جاؤں گا۔ غریب سپاہی نے بدمست شہزادے کے پیروں پر سر رکھ دیا، مگر پرویز کے غرور و تکبر کا مظاہرہ کچھ اور شدت اختیار کر گیا۔ ہماری مرضی کے بغیر قصر شاہی میں نہ کوئی داخل ہو سکتا ہے اور نہ یہاں سے باہر جا سکتا ہے۔ اگر تو کسی طرح یہاں سے فرار ہو بھی گیا تو ہندوستان کی زمین کا کوئی گوشہ تجھے پناہ نہیں دے گا، اور اگر تو کسی گمنام جگہ مر کر دفن ہو گیا تو زمین ہمارے خوف سے تیری لاش کو اگل دے گی۔ مجبور سپاہی کھڑا ہو گیا، اس کی غیرت بیدار ہو چکی تھی۔ شہزادہ عالم نے میری ہر درخواست حقارت سے ٹھکرا دی۔ آپ کو اس کا اختیار ہے کہ دولت و اقتدار کے نشے میں انسان ایسے ہی خدائی دعوے کرتا ہے، مگر اتنا اور سن لیجئے کہ میری زندگی میں یہ ممکن نہیں۔ جب ان کاندھوں پر سر باقی نہیں رہے گا تو شاید آپ کی یہ خواہش پوری ہو جائے، تو پھر اپنے ہاتھوں سے اپنا سر کاٹ دے کہ ایسے بیکار اور بے قیمت سروں کو کاندھوں پر باقی رکھنا بھی نہیں چاہیے۔ شہزادہ پرویز نے اپنی تلوار نکالی اور مارخ کے باپ کے سامنے زمین پر پھینک کر چلا گیا۔ اسی رات ایک مجبور مگر غیرت مند سپاہی نے دریائے جمنا میں کود کر خودکشی کر لی تھی، اور مارخ سے کہا گیا کہ اس کا باپ غسل کرنے دریا میں اترا تھا، مگر اتفاق سے وہاں پانی بھی گہرا تھا اور اس کا بہاؤ بھی تیز تھا۔ مزید یہ کہ اسی جگہ بھنور پڑ گیا تھا، نتیجتاً وہ ڈوب کر ہلاک ہو گیا۔ غم سے نڈھال مارخ کئی دنوں تک یہ سوچتی رہی کہ ایک تیراک فوجی پانی کے معمولی سے گرداب میں کس طرح ڈوب گیا۔ اب اسے کون بتاتا کہ جسے وہ اپنا محبوب سمجھ رہی ہے، اسی شخص نے اس کے باپ کو خودکشی پر مجبور کر دیا تھا۔ پھر کچھ دن بعد مارخ کو شہزادہ پرویز کی خدمت پر مامور کر دیا گیا۔ باپ کی موت کا ماتم کرنے کے باوجود وہ بہت خوش تھی کہ اسے اپنے محبوب کی قربت حاصل ہو گئی تھی۔
پرویز نے اسے بہت سنہرے خواب دکھائے، ملکہ عالیہ بننے اور ہندوستان پر حکمرانی کرنے کے خواب۔ وہ ظاہری طور پر مغل شہزادیوں سے زیادہ حسن رکھنے والی لڑکی تھی، مگر اس کا مقدر شہزادیوں جیسا نہیں تھا۔ انجام کار ماہ رخ شہزادہ پرویز کے بستر کی ایک بدنما شکن بن کر رہ گئی، اور ایک روز اس پر یہ خوفناک راز فاش ہو گیا کہ اس سے پہلے بھی شہزادے کے عشرت کدے میں کئی لڑکیاں داخل ہو چکی ہیں۔ آنکھوں میں ملکہ عالیہ بننے کے خواب سمائے ہوئے ہیں، اور پھر ان سب کی آنکھوں سے وہ خواب چھین لیے گئے، یہاں تک کہ ایک دن ان کی زندگیاں ایک ڈراؤنا خواب بن کر رہ گئیں۔ ماہ رخ کو بھی اب محسوس ہونے لگا تھا کہ شہزادہ پرویز اس سے بیزار ہوتا جا رہا ہے، اور پھر وہی ہوا۔ شہزادے نے ایک رات اس سے صاف صاف الفاظ میں کہہ دیا، اب تو شاہی محل میں اپنے لیے کوئی اور جگہ تلاش کر لے، تجھے یہاں عیش و آسائش کی پوری رعایت حاصل ہوگی، اور اگر تو گھریلو زندگی گزارنا پسند کرے تو تیری شادی کسی سپاہی سے کر دی جائے۔ جواب میں ماہ رخ نے شہزادہ پرویز کے قدموں کو اپنے آنسوؤں سے بھگو دیا، مگر سیاست کے بت اشکوں کی معمولی حرارت سے نہیں پگھلے۔ اپنے محبوب کے عشرت قدے سے بچھڑنے کے بعد ماہ رخ کی زندگی ایک عذاب بن گئی۔ وہ کچھ دنوں تک اسی انتظار میں رہی کہ شاید شہزادے کو اپنا کوئی وعدہ یاد آئے اور وہ کسی روز اسے خلوت میں طلب کر کے اپنے جارحانہ سلوک کی معافی مانگے اور اس کے بے جان خوابوں میں نئی روح پھونک دے، مگر یہ محض دیوانگی تھی، شوریدہ سر اور ناآسودہ تمناؤں کا فریب تھا۔ آتشی انتظار میں ماہ رخ کی راتیں جلتی رہیں اور خلش درد سے اس کے دن دھواں دیتے رہے۔ اسی دوران ماہ رخ نے ایک بار یہ بھی سوچا کہ وہ شہزادے پرویز کے عشرت کدے میں داخل ہو جائے اور کسی طرح اسے خنجر سے قتل کر کے بے وفائی کے اس باب کو ہمیشہ کے لیے بند کر دے، یا پھر شراب کے جام میں زہر ملا کر دے دے۔ واضح رہے کہ مغل شہزادوں میں شاہ جہاں اور عالمگیر کے علاوہ سب کے سب نوعمری کے زمانے سے شراب پیا کرتے تھے اور بادانوشی ایک معاشرتی رسم بن کر رہ گئی تھی۔ اس خیال کے آتے ہی ماہ رخ لرز کر رہ گئی، وہ اپنے محبوب کو کس طرح ہلاک کر سکتی تھی؟ پھر وہ مجبور لڑکی شہزادہ پرویز کی درازی عمر کی دعائیں کرنے لگتی اور اپنی بد نصیبیوں کا ماتم۔ ماہ رخ کی محبت بہت عجیب تھی، محبت کی قربت سے محروم ہوئی تو اس پر رضامند ہو گئی کہ وہ کم سے کم ایک نظر اس شخص کو دیکھ لیا کرے جس نے کچھ دن پہلے اسے ملکہ ہند بننے کے خواب دکھائے تھے۔ ماہ رخ کی یہ حسرت بھی کئی ماہ کے طویل انتظار کے بعد پوری ہوتی تھی۔ شہزادہ پرویز اسے کسی شاہی تقریب میں نظر آ جاتا تھا، یا پھر کبھی کبھی محل کی کسی راہداری سے گزرتے ہوئے وہ بہت دور سے اپنے محبوب کو دیکھتی اور آنسو بہا کر رہ جاتی۔ پھر جب ماہ رخ نے اندازہ کر لیا کہ شہزادے کو اپنے اس فعل پر کوئی ندامت نہیں ہے بلکہ وہ پہلے سے زیادہ مسرور و مطمئن نظر آ رہا ہے، تو اسے اپنی بے مقصد زندگی سے شرم آنے لگی۔ پھر یہ ندامت اس حد تک بڑھی کہ ماہ رخ اپنے باپ کے راستے پر چل پڑی۔ اس نے دریائے جمنا میں کود کر خودکشی کرنے کی کوشش کی، مگر اتفاق سے آصف خان کے ایک سپاہی نے اسے بچا لیا۔ وہ مسلسل چیخ رہی تھی کہ اسے مر جانے دیں، مگر سپاہی یہ کہہ کر اسے اپنے آقا کے پاس لے آیا۔ سپاہی صرف دشمنوں کو ہلاک ہوتا ہوا دیکھ سکتا ہے، کسی عام انسان کو نہیں۔ آصف خان نے ماہ رخ سے کئی سوالات کیے۔ ماہ رخ نے اپنی محرومیوں کی داستان سے شہزادہ پرویز کے جھوٹے عشق اور بے وفائی کا ذکر حذف کر دیا اور اپنی تنہائی کو اس طرح بیان کیا کہ آصف خان کے دل میں اس کے لیے بے پناہ ہمدردی کے جذبات پیدا ہو گئے۔ پھر وہ ارجمند کی ملازمہ کی حیثیت سے آصف خان کے گھر کے کام کرنے لگی۔ یہاں اسے ماں باپ کی محبت بھی ملی اور ایک چھوٹی بہن کا پیار بھی۔ اہل خانہ کے حسن سلوک کی وجہ سے دوسرے لوگ اسے آصف خان کے خاندان کا ہی ایک فرد سمجھنے لگے، اور خاندان کے ایک فرد کی حیثیت سے اس پر ارجمند کو روکنے کی ذمہ داری آ پڑی تھی۔ وہ معصوم ارجمند بھی اسی کی طرح تباہی کے راستے پر جا رہی تھی۔ ماہ رخ ساری رات جاگتی رہی اور پھر ایک فیصلہ کر کے پچھلے پہر سو گئی۔ ارجمند ماہ رخ سے بات کرنے کے لیے بہت زیادہ بے چین نظر آ رہی تھی۔ دوسرے دن صبح ہوتے ہی وہ خود ماہ رخ کے کمرے میں پہنچ گئی۔ ماہ رخ رات زیادہ دیر تک جاگنے کی وجہ سے خلاف معمول سورج نکلنے کے بعد تک سوتی رہی۔ جب ارجمند نے اسے اٹھایا تو وہ ندامت کے لہجے میں کہنے لگی، معاف کرنا بی بی، اب تو میری نیندوں پر بھی آپ کا قبضہ ہو گیا ہے، رات بھر آپ کے ہی خواب دیکھتی رہی۔ تم نے کیا دیکھا ماہ رخ؟ ارجمند نے پرجوش لہجے میں پوچھا۔ یہی کہ آپ کو ایسے خواب نہیں دیکھنے چاہیے۔ ماہ رخ ہر حال میں اپنی آقا زادی کو اس عذاب سے بچانا چاہتی تھی۔ تمہارے اور شہزادے خرم کے درمیان بہت فاصلے ہیں، میں رات بھر ان فاصلوں کے متعلق غور کرتی رہی ہوں، مگر یہ فاصلے کبھی ختم نہیں ہوں گے۔ کیسے فاصلے؟ ارجمند نے بڑی معصومیت کے ساتھ پوچھا۔ وہی جو میرے اور آپ کے درمیان حائل ہیں، ماہ رخ نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ میرے اور تمہارے درمیان تو کوئی فاصلہ نہیں۔
ارجمند کی سادہ لوحی اسی طرح برقرار تھی۔